تقوی کس کو کہتا ہے؟ ہر دین کے اندر تقوی کہا جاتا ہے۔ آپ
اوپر ارشاد پر چلتا ہے اس کے لیے میرے یہاں ٹھکانا جہنم ہے. کیا ہے؟ میرے یہاں جو نفسانی خواہشات پر چلتا ہے. فاما من طغى وآثر الحياة الدنيا, جس نے سرکشی کی یعنی اللہ کے حکموں کو توڑا, تقوی سے ہٹ کر, دینداری اور پرہیزگاری سے ہٹ کر اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزاری, وآثر الحياة الدنيا دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا کہ نہیں دیر سے ہوگا, کاروبار سے ہوگا, ادارے سے ہوگا, محنت کروں گا تو کچھ ترقی پاؤں گا. اگر یہ دماغ کا طریقہ دکھا لیا تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ تو نے مجھ کو چھوڑ دیا, اب تیرا یقین تقوی سے ہٹ کر, اس سے ڈر کر, میرے اوپر سے یقین ہٹ کر, اب تیرا یقین ادارے پر ہوا, کھیت پر ہوا, کاروبار پر ہوا, اپنی کھیتی باڑی بزنس پر ہوا, تو ایمان ہی بات ہوا. تو اس کے لیے جہنم کا ٹھکانا ہے. اور آگے فرمایا وہ اور کام بن جائے گا. ہمارے حضرت کی بار
اسباب کے مخالف نہیں لیکن ہم اس کے مخالف ہیں کہ تم اسباب کے اوپر یقین کرو کہ میری دیدار سے ہوگا میری کھیتی سے ہوگا نہیں نہیں تم کسی سے کچھ نہیں ہوگا صرف اللہ کو دل کے اندر اتارو میرے بھائی سارے کے سارے کام بنتے چلے جائیں گے ہمارے صحابہ نے اس کو اپنے اندر لائے کیسے کیسے لوگ صحابہ ایمان کے اندر آئے تھے حالانکہ ان کو پتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ نہیں ہے نہ شہرت ہے نہ پاور ہے نہ طاقت ہے نہ ہتھیار ہے کچھ نہیں ہے اس کے باوجود امیر لوگ بھی ایمان کے اندر آئے اور غریب لوگ بھی ایمان کے اندر آ رہے ہیں امیر اپنی امیر امانت کو ایک طرف رکھ کر آ رہا ہے کہ نہیں کامیابی تو ملے گی اس محمد کے طریقے پر زندگی گزار رہے ہیں غریب آج جب کی غربت کو ایک طرف رکھ کر آ رہا ہے اسے بھی پتا چل گیا کہ میں دینے والا سب کچھ کرنے والا اللہ ہے اس کے لیے بھائی اپنے دل کے اندر اسی اللہ کو بٹھانا ہے وہ تھوڑے سے صحابہ نہ ہتھیار تھے نہ طاقت تھی نہ پاور تھی نہ کچھ زیادہ پیسے تھے اس کے باوجود پوری دنیا کے اندر آج ان کا جو نام روشن ہوا ہے وہ دنیا کے اندر کسی امیر کا نام روشن نہیں ہوا بڑے کیا تھے کیونکہ انہوں نے اپنے دل کے اندر اللہ کو اٹھا دیا تھا اس کے لیے بھائی اللہ کو اپنے دلوں کے اندر چھپانے کی ضرورت ہے اور اللہ آئے گا لوگوں کو زندگی حاصل کی کرنے سے اور خانقاہوں میں جا جا کر ضربے لگا دیں اس لیے ہم سب کو کوشش کریں کہ اپنی زندگی کے اندر خاص طور سے ان تصویرات کی اور ہمارے قابلین کے جو معاملات ہیں ان کی تو کمی نہ آتا نہ ہو اس میں تو یہ تک کہا ہے مثلا الذین یذکرون ربهم والذین لا یذکرون ربهم کمثل الحی کہ جو آدمی ذکر کرتا ہے وہ اللہ کے یہاں چندوں میں شمار ہوتا ہے اور جو آدمی ذکر نہیں کرتا وہ آدمی کیسے سمجھو کہ اسے مر گیا ہے مر گیا ہے اللہ کے یہاں فرشتوں کے یہاں ابھی آدمی زندہ ہے جو چوبیس کے چوبیس گھنٹے دنیا دنیا کو بول رہا ہے اس کے لیے بھائی ہم یہ عہد کریں ان شاء اللہ کہ مرتے دم تک اللہ اللہ کرتے رہیں گے تو موت کے وقت بھی اللہ ہی یاد آئے گا اللہ شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل اعمال کے اندر کتنے واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اندر ایک کہتا سب والا تھا موت آئی تو کیوں کہ ساری زندگی سب کتنے کی اور ان کے لوگوں کے بدل دے لو تو مرتے وقت تو کہیں کہ کلمہ پڑھو اس وقت بھی ایک لیلا اور ایک اللہ والا ہے دکھتا ہے حضرت امام صاحب صاحب کا کتاب نبات کا یعنی اپنے ایک مرتبہ ایک استعمال کا اندر بیان کرتایا ایک اللہ والے پر دل کو نکال دیا گیا تھا کسی بیماری کی وجہ سے جب دل کو نکالا گیا تو اس وقت بھی اس کا دل ضربے لگا رہا تھا کیوں تو انہوں نے پوچھا کہ ایسی کیا بات تھی آج تک جتنے بھی دلوں کو ہم نے دیکھا تو کسی کا دل اتنی حرکت نہیں کرتا تھا جتنی آپ کے دل حرکت کرتی امریکہ والے حیران ہو گئے اس بات کو سن کر جب انہوں نے بتایا کہ ساری زندگی اللہ حرکت کرتا رہا تو یہ دل نکلنے کے بعد بھی اللہ حرکت میں ضرور ہے اس کی بات کو سن کر بعد میں بیان ہمارے حضرت اللہ حسن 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 اللہ